میں بس کچھ رباعیات ہی پیش کروں گا ملازم سے. دیکھیے عظیم صاحب کے لکھیں گے تو بس اپنی انا لکھیں گے, لکھیں گے تو بس اپنی انا لکھیں گے, کچھ حرف شکستہ و فنا لکھیں گے, لکھیں گے تو بس اپنی انا لکھیں گے, کچھ حرف شکستہ و فنا لکھیں گے, جو نور کی سرکار میں سج سکتی ہو, بھائی کیا خاک کے پتلے وہ سنا لکھیں گے, لکھیں گے تو بس اپنی انا لکھیں گے, لکھیں گے تو بس اپنی انا لکھیں گے, کچھ حرف شکستہ و فنا لکھیں گے, جو نور کی سرکار میں سج سکتی ہو, کیا خاک کے پتلے وہ سنا لکھیں گے, کیا خاک کے پتلے وہ سنا لکھیں گے. ملاحظہ کیجیے ایک رباعی دوسری کے, دنیا کے کسی مکر نہ ہیلے میں رہے, دنیا کے کسی مکر نہ ہیلے میں رہے, جب بھی رہے ایمان کے وسیلے میں رہے, دنیا کے کسی مکر نہ ہیلے میں رہے, جب بھی رہے ایمان کے وسیلے میں رہے, کتنے شعرا چھوڑ گئے جادہ حق, ہم لوگ فرزدق کے قبیلے میں رہے, دنیا کے کسی مکر نہ ہیلے میں رہے, جب بھی رہے ایمان کے وسیلے میں رہے, کتنے شعرا چھوڑ گئے جادہ حق, ہم لوگ فرزدق کے قبیلے میں رہے. دیکھیے اور بھائی کہ شبیر تیرے غم کی یہ تاثیریں ہیں, شبیر تیرے غم کی یہ تاثیریں ہیں, سب شعر و ادب میں تیری تنویریں ہیں, شبیر تیرے غم کی یہ تاثیریں ہیں, سب شعر و ادب میں تیری تنویریں ہیں, ہر طرز سخن میں ہے تیری دولت غم, اصناف سخن میں تیری جاگیریں, شبیر تیرے غم کی, شبیر تیرے غم کی یہ تاثیریں ہیں, شبیر تیرے غم کی یہ تاثیریں ہیں, سب شعر و ادب میں تیری تنویریں ہیں, ہر طرز سخن میں ہے تیری دولت غم, اصناف سخن میں تیری جاگیریں ہیں, اصناف سخن میں تیری جاگیریں ہیں. کیا صرف محرم کی ضرورت ہے حسین, کیا صرف محرم کی ضرورت ہے حسین, یا تاب ابد ایک خط حجت ہے حسین, کیا صرف محرم کی ضرورت ہے حسین, یا تاب ابد ایک خط حجت ہے حسین, ہر دور میں سر اپنا اٹھاتے ہیں یزید, ہر دور کی ایک زندہ قیادت ہے حسین, کیا صرف محرم کی ضرورت ہے حسین, یا تاب ابد ایک خط حجت ہے حسین, ہر دور میں سر اپنا اٹھاتے ہیں یزید, ہر دور کی ایک زندہ قیادت ہے حسین. تو بھائی دیکھیے کہ کیا کیا ہیں شرف اس میں گرامی کے لیے, کیا کیا ہیں شرف اس میں گرامی کے لیے, ہم محل ولا خم ہیں غلامی کے لیے, کیا کیا ہیں شرف اس میں گرامی کے لیے, ہم اہل ولا خم ہیں غلامی کے لیے, یہ کس کی قیادت ہے سر نو کے سنا, اسلام بھی آیا ہے سلامی کے لیے, کیا کیا ہیں شرف,
کیا کیا ہے شرف اسم گرامی کے لیے، ہم اہل ولا خم ہیں غلامی کے لیے، یہ کس کی قیادت ہے سرے نو کے سنا، اسلام بھی آیا ہے سلامی کے لیے۔ ربائی دیکھیے کہ شبیر کو نذرانۂ جاں دیتے ہیں، شبیر کو نذرانۂ جاں دیتے ہیں، ہم ایسا خراج ان کو کہاں دیتے ہیں، شبیر کو نذرانۂ جاں دیتے ہیں، ہم ایسا خراج ان کو کہاں دیتے ہیں، پڑھتے ہیں وہی ان کی امامت میں نماز، مقتل میں جو نیزے پہ اذان دیتے ہیں، مقتل میں جو نیزے پہ اذان دیتے ہیں۔ آخری دو بھائیوں کی زحمت اور، کہ گزری کئی صدیاں یہ اثر جاری ہے، گزری کئی صدیاں یہ اثر جاری ہے، گزری کئی صدیاں یہ اثر جاری ہے، مقتل کے شہیدوں کا گزر جاری ہے، مقتل کے شہیدوں کا گزر جاری ہے، نیزے پہ جسے لے کے چلے تھے قاتل، اس سر کی بلندی کا سفر جاری ہے، نیزے پہ جسے لے کے چلے تھے قاتل، اس سر کی بلندی کا سفر جاری ہے۔ ایک رباعی آخری کے، ہر دور میں انسان کا حشم ہو جائے، ہر دور میں انسان کا حشم ہو جائے، پیاسوں کے لیے بحر کرم ہو جائے، ہر دور میں انسان کا حشم ہو جائے، پیاسوں کے لیے بحر کرم ہو جائے، لکھے گا وہی ہاتھ وفا کی تاریخ، جو ہاتھ قلم ہو کے علم ہو جائے، لکھے گا ہر دور میں انسان کا حشم ہو جائے، پیاسوں کے لیے بحر کرم ہو جائے، لکھے گا وہی ہاتھ وفا کی تاریخ، جو ہاتھ قلم ہو کے علم ہو جائے۔